السلام علیکم. پشاور کے بچے اور قندوز کے بچوں کے لیے نظم، بسم اللہ. شہیدوں کی پہچان باقی ہے اب تک، تلاوت کا ارمان باقی ہے اب تک. شہیدوں کی پہچان باقی ہے اب تک، تلاوت کا ارمان باقی ہے اب تک. لہو سے یہ ان کے صدا رہی ہے، لہو سے یہ ان کے صدا رہی ہے. وہ کہتی ہے ایمان باقی ہے اب تک، وہ کہتی ہے ایمان باقی ہے اب تک. میں زندہ ہوں ظالم مرا تو نہیں ہوں، دھڑکتا ہوں دل میں جدا تو نہیں ہوں. میں زندہ ہوں ظالم مرا تو نہیں ہوں، دھڑکتا ہوں دل میں جدا تو نہیں ہوں. بسا ہے جو قرآن باقی ہے اب تک، یہ سن لو کہ میزان باقی ہے اب تک. تلاوت کا ارمان باقی ہے اب تک، یہ ظالم بھی سن لے یہ قاتل بھی سن لے، جو ماتم پہ خوش ہے وہ جاہل بھی سن لے. یہ ظالم بھی سن لے یہ قاتل بھی سن لے، جو ماتم پہ چپ ہے وہ جاہل بھی سن لے. دعاؤں کا طوفان باقی ہے اب تک، دعاؤں کا طوفان باقی ہے اب تک. قیامت کا اعلان باقی ہے اب تک، قیامت کا اعلان باقی ہے اب تک. جہاں میں بس اسلام قائم رہے گا انشاءاللہ، جہاں میں بس اسلام قائم رہے گا، نبی کا بھی پیغام قائم رہے گا. کہ طالب مسلمان باقی ہے اب تک، کہ طالب مسلمان باقی ہے اب تک. شہادت کا عنوان باقی ہے اب تک، شہادت کا عنوان باقی ہے اب تک. لہو سے یہ ان کے صدا رہی ہے، وہ کہتی ہے ایمان باقی ہے اب تک، وہ کہتی ہے ایمان باقی ہے اب تک. جزاک اللہ.